में वो बात रह गई है। मदीने गए ना, तो मदीने जाकर पूछा ये तुम क्या चक्कर चला रखा है? अजी हमने ज़माना जाहिलियत में 2 दिन खुशी मनाते थे, मनाने वाले वो मुसलमान थे फजल साहब, और कौन थे? सहाबी थे। इसका मतलब है गलती होती है, सहाबी से मासूम नहीं है नहीं है। सहाबा से वो गलती हुई कि वो जो खुशी के दिन उन्होंने जाहिलियत में रखे थे, वो मुसलमान होकर भी उन दिनों में खुशी मना रहे थे। नबी अलैहिस्सलाम मदीने का, तो इधर आओ, ये क्या चक्कर है? उन्होंने कहा या रसूलल्लाह उस वक्त मनाते थे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया चलो आज कद अब्दलकुमुल्लाहु बिहिमा खैरम मिनहुमा। हाय हाय, नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं अल्लाह ने तुम्हारे लिए खुशी के दिन उन 2 खुशी के दिनों के बदले में बदल दिए हैं, यौमुल फित्र व यौमुल अज़हा, ईद उल फितर का दिन और ईद उल अज़हा का दिन। सही हदीस है सुनन नसाई की, इमाम अलबानी ने भी इसको सही करार दिया। मैं और आप भी इसको सही जानते हैं क्योंकि हदीस की किताब है, सही हदीस है, और ये हर ख़ास व आम की ज़ुबान पे है कि नबी अलैहिस्सलाम ने मदीने जाकर ईद उल फितर और ईद उल अज़हा मशरू हुई। ऐसे ही रोज़े भी मदीने में फ़र्ज़ हुए, नमाज भी मदीने में फ़र्ज़ हुई, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा भी मदीने में फ़र्ज़ हुई। तो ये 11 साल कहाँ गए मक्का में? 13 साल। यारो दीन की हिकमत समझो, दीन बतदरीज आया है, आसान होकर आया है, जितना बोझ उठा सकते थे उतना ही दीन आया। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसाहा, दीन वक़्त ज़ाय करने नहीं आया, रोडों पे भागाने के लिए नहीं आया, दीन बोझ बनकर नहीं आया, दीन तकलीफ़ का नाम बनकर नहीं आया। मैं सुबह जा रहा था, ऐसे सुबह कितने बजे जा रहे थे? 7:30 8 बजे इस तरफ। एक मस्जिद के बाहर आवाज़ आई हमें, मैं गाड़ी में था तो मैंने देखा ये क्या चक्कर है। वहाँ भी वही चक्कर था, खुशी मनाने वाला। ठीक है, सानू खुशियाँ चंगियाँ नहीं लगदियाँ, तुहानू चंगियाँ लगदियाँ। उन्होंने जनाब वो छोटे छोटे मुन्ने आए हैं, मदनी मुन्ने, छोटे छोटे मुन्ने, कोई 20-25 होंगे, 7:30 8 बजे वो मस्जिद के गेट के बाहर खड़े हुए हैं। हर मुन्ने के हाथ में सब्ज़ झंडी है, सर पे सब्ज़ टोपी है, कपड़े सफ़ेद हैं। तो मैंने कहा कमलो ये कपड़े भी सब्ज़ कर लो ताकि पता तो चले पौधे लगे हुए नर्सरी के। अब जनाब वो झंडियाँ हिल रही हैं और नाते चल रही हैं, 20-25 बच्चे हैं। अच्छा मैंने गाड़ी रोकी, मैं तो वहाबी हूँ ना, उस तरह का वहाबी नहीं हूँ जब लड़ पड़ूँ। मैंने कहा हम भी खुशी मनाते हैं। देखा तो जो मस्जिद के नमाजी उनमें से 2 भी नहीं हैं, वो बच्चे हैं जो बेचारे पढ़ने आ गए, और वो मौलवी हैं जो पढ़ाने आए 20-25 हज़ार रुपये तनख्वाह पे, और उन्हें घेरा डाला हुआ है। मैंने एक बंदा वहाँ दुकान वाला था, मैंने कहा हज़रत बात यह है कि यहाँ नमाजी क्यों नहीं बुलाए? जो ये मजमा लगा होता है जुमे वाले दिन या नमाज़ों में, तो इनको कहता उनको दिलचस्पी नहीं है। तो मैंने कहा तुम्हें खाम खा ही लेनी है तो नमाज, भाई मजमा सारी उम्मत को खुशी क्यों नहीं है? तू जो बेचारे शिकंजे में आगे कैदियों से जो मर्जी करा लो, उनको उल्टा लटका के पिटाई कर लो, सीधा लटका कर लो। वो देखो ना आपके मुल्क के साहबी को क्या हाजिर कर दिया। भाई जो तुम्हारे पास आ गए उनको तुमने झंडियाँ पकड़ा दी, धूप में खड़ा कर दिया, जनाब शब्द टोपियाँ पहना के। भाई मिलाद मना रहे हैं, कसूर इनका है। इन सबको बुलाओ, नमाज़ी में ऐलान करो, कल कोई भी नमाज़ी पीछे रहा वो काफिर हो जाएगा, जन्मी हो जाएगा। लगे पता जाएगा का वो मौलवी कड़ देने मसीत उन्होंने, तो तुझा सानू काफिर बनाना है ना। ऐसे ये शरीयत नहीं है, दीन इनके लिए उतरा है, मौलवी के लिए नहीं उतरा। अगर ये दीन में उस चीज़ को पसंद नहीं करता तो इसको पसंद करवा, और अगर नहीं मानता तो फिर उसको बता तू जहन्नमी है, तू जन्नत में नहीं जाएगा, तो गुस्ताख है। और अगर फिर भी नहीं मानता तो खुद भी सोच ले कुछ यार खड़ा होके कि मैं क्या करता जो मेरी कौम मंदी कोई नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने मेहनत की, 11 साल मेहनत की, नहीं माने, लेकिन माने थे, कुछ माने थे, नहीं माने मदीने चल गए, छोड़ दिए। तो उसी मस्जिद छोड़ दे, तो नमाजी नहीं मनते।
اور جن مولویوں کے کہنے پہ اس کی مسجد کے نمازی میلاد میں بحیثیت تمام نمازی شریک نہیں ہوتے، اس مسجد کو اس مولوی کو رہنے کا حق ہی نہیں ہے۔ جب نبی نے اپنا پیدائش کا قلعہ مکہ چھوڑ دیا اس وجہ سے کہ گال نہیں منی، تو ماما لگ جاؤ اس مسیح تیرا میں تیری نمازی گل نہیں منتے۔ بحیثیت مجموعی سے مراد کیا ہے؟ اکثریت۔ ہم تو یہاں مسئلہ بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اتنا کرم کیا ہے کہ ادھر بڑا شور آ رہا ہے، میں نے پچھلا جمعہ پڑھایا، وہ ختم ہو گیا، ٹنٹی اٹھا کے کوئی لے گیا۔ وہ میں نے تو نہیں کہا تھا کہ لے جاؤ ان سے یہ لے جائے، میں نے صرف وہ واقعہ سنایا تھا ابو لہب نے عقیقہ کے یہ کہتے ہیں ہم میلاد منائیں گے۔ عقیقہ اور میلاد کا جوڑ کیا ہے؟ عقیقہ تو آج بھی سارے مسلمان کرتے ہیں جس نے کلمہ پڑھا ہے۔ میلاد 1% بھی نہیں کرتے، بلکہ نمازی کرتے ہی نہیں ہے، اپنی طلبہ کر کے ٹکٹ کر مدینے چلے گئے۔ اب اس حدیث کو سناتا ہوں اور اس کے بعد آپ کے انشاءاللہ کیا کہتے ہیں 14 طبق روشن ہو جانے چاہیے کہ نبی علیہ السلام نے مدینے جا کے اپنے صحابہ کو کہا قد ابدلکم اللہ بہما خیرا منہما، اللہ نے تمہارے لیے 2 اور دن خوشی منانے کے لیے مقرر کر دیے ہیں، یوم الفطر و یوم الاضحیٰ، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ کسی مولوی کی زبان سڑ جائے اگر وہ اس حدیث میں یوم المیلاد کا بھی لفظ لا دے۔ 2 دن مقرر کیے نا، تو کیا نبی تیسرا دن نہیں بتا سکتے تھے اسی حدیث میں، اسی فرمان میں؟ کیونکہ اس وقت مقرر کیے گئے تھے نا، دن مقرر ہو رہے تھے، وحی آ رہی تھی، اوپر سے ڈائریکٹ وحی آ رہی تھی، اللہ کا فرشتہ جبرائیل آ رہا تھا، وہ کہہ کر گیا کہ مسلمانوں کے لیے یوم الفطر یوم الاضحیٰ خوشی کے دن ہے، اور نبی علیہ السلام اسی دن کہہ دیتے تیسرا بھی دن ہے وہ یوم المیلاد ہے۔ لیکن سنن نسائی کی صحیح حدیث کیا، تم بخاری اٹھا لو، مسلم اٹھا لو، ابو داؤد اٹھا لو، ترمذی اٹھا لو، سنن نسائی اٹھا لو، موطا امام مالک اٹھا لو، مسند احمد اٹھا لو، بہقی اٹھا لو، مصنف ابن شیبہ اٹھا لو، مصنف عبدالرزاق اٹھا لو، کائنات کی ساری کتابیں اٹھا لو، تمام چاروں ائمہ کی کتب فقہ اٹھا لو، رب کبریا کی قسم ہے ایک روایت بھی، آدھی روایت بھی، کسی روایت کے اندر ایک بار بھی یہ تذکرہ نہیں سنا سکتے کہ نبی علیہ السلام نے مکہ سے مدینہ جا کر 2 دن مسلمانوں کے مقرر کیے تھے، یوم الفطر و یوم الاضحیٰ۔ رب کعبہ کی قسم ہے میں اپنی گردن پیش کرتا ہوں، ایک روایت کے اندر یوم المیلاد جشن عید میلاد ثابت کر دی جائے، کعبے کے رب کی قسم ہے مسجد کے منبر پہ بیٹھوں گا نہیں، کعبے کے رب کی قسم ہے آئندہ خطبہ اسلام نہیں دوں گا، دین کی بات نہیں کروں گا، صرف نماز پڑھوں گا، خدا کو خوش کروں گا، بریلویت کو اختیار کروں گا، سنیت کے مذہب پہ آ جاؤں گا۔ یہ شرط اول ہے کہ جس دن پیغمبر خدا نے یوم الفطر کہا، یوم الاضحیٰ کہا، کیا یوم المیلاد کہا یا نہیں کہا؟ یہ سوال ساری کائنات کے بر صغیر کے مسلمانوں سے ہے کہ یوم المیلاد ثابت کر کے دکھاؤ۔ حلوے ہمیں بھی کھانے آتے ہیں، کھیر ہمیں بھی بنانی آتی ہے، اور جھنڈیاں اٹھا کے روڈ پہ کیا ہم تو ویسے گھومتے رہتے ہیں، سارا دن ہمارا روڈوں پہ گزرتا ہے، نہیں کر سکتے فضل بھائی، کون نہیں کر سکتا؟ اور ہم نے کئی سال پہلے چیلنج کیا تھا کہ اس مسجد کے نمازی جوہر کے تمام عید میلاد النبی کا خرچہ برداشت کریں گے، ایک دلیل اس رسول سے لا دو جس کے دین کو مانتے ہو۔ یوم الفطر و یوم الاضحیٰ، لیکن نبی علیہ السلام معاذ اللہ اگر کوئی یہ کہے کہ نبی بھول گیا یوم المیلاد نہیں کہا تو وہ اسلام میں نہیں رہے گا، لیس منا۔ نبی علیہ السلام کہتے ہیں میرے دین پہ نہیں ہوگا، اس کا مطلب نبی بھولے نہیں، نبی سے نسیان نہیں ہوا، قصداً یوم الفطر اور یوم الاضحیٰ مقرر کیا، یوم المیلاد کا لفظ ہی نہیں ادا کیا۔ اس کا مطلب ہے جس کا تذکرہ نبی نے نہیں کیا، جس کو یاد بھی نہیں کہا، بلکہ نبی نے پیر کا روزہ رکھا، پیدائش کی وجہ سے نہیں رکھا۔ یہ آج آپ کو بڑی پتہ کی بات بتا رہا ہوں، نبی نے پیر کا روزہ رکھا تو جمعرات کا بھی رکھا،
پیر اور جمعرات کا روزہ تو نبی علیہ السلام ہر مہینے رکھتے تھے، ہر ہفتے رکھتے تھے، تو پھر میلاد کے ادھر کہاں سے تم نے ٹچ کر دیا؟ پیدائش سے اگر رکھیں تو سال میں ایک پیر کا روزہ رکھیں، اگر اس کی نسبت میلاد نبوت سے ہو کہ روزہ رکھا پیر والے دن، تو سال میں ایک بار پیدائش ہوئی تھی، ہر سال ہوتی ہے، ہر پیر کو ہوتی رہی۔ کیوں مت تمہاری یہ قوم دی یار، انہوں نے جاہل کیوں سمجھ رکھا ہے؟ یہ تمہاری وجہ سے تمہیں جاہل سمجھ رکھا ہے۔ تم اگر سوال کرو فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اور مر جاؤ اٹھ کے پوچھا کرو، اور تو مولوی کئی کی جانا ہے، سانو دس بھی صحیح دلیل کی تو لئی آنا ہے، پوچھتے ہی کوئی نہیں، لم جو بوجھ سارے ستے میں۔ جب نہیں پوچھو گے تو جو مرضی کرے، جب قانون نہیں پوچھے گا تو معاشرہ برباد ہو جائے گا، لا قانونیت، ہڑبونگ، تماش بینی، دہشت گردی، پولیس غیر فعال، فوج غیر فعال، تو پھر کیا جنگل کا نمونہ ہوگا معاشرہ۔ جب یہ قوم نہیں پوچھے گی مولوی سے، تو یہ کہہ رہا ہے ثواب کی نیت سے کہہ رہا ہے، دین کے نام سے کہہ رہا ہے، دین جس کے نام پہ آیا ہے اس نے بھی یہ کہا ہے یا نہیں کہا ہے؟ مجھتے نہیں کرنا تو دلیلیں نہیں نکال، تو سیدھی بات بتا، قولوا قولا سدیدا، قرآن کہتا ہے سیدھی بات کرنی ہے۔ اور یار اٹھ کے پوچھا کرو، کیوں مر جاتے جب مولوی کھا جائے گا؟ ویسے مولوی کی بات آپ کو کوئی ادا پسند نہ ہے تو مولوی کٹ دیں جے، تو مسئلہ نہیں کٹا سکتے۔